پی ٹی آئی کے حوالے سے بات ہوئی، بانی پی ٹی آئی خان صاحب کو سزا سائفر میں ملی ہوئی ہے، دوسرے کیس میں توشہ خانہ میں، آج اس سزا کے خلاف ضمانت کے لیے جو درخواستیں تھیں سماعت کے لیے منظور ہوئیں اور کچھ کاروائی چلی بھی صحیح، کچھ ریمارکس بھی آئے، آپ کو خان صاحب باہر آتے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیے، یہ باہر آنا اندر رہنا، یہ بدقسمتی سے ہمارے ملک میں جو سیاسی لیڈر ہیں ان کا یہ ایک زندگی کا حصہ بن گیا ہے، اور ہم نے کوئی سبق حاصل نہیں کیا. ہم پروسیکیوٹ نہیں کرتے، پروسیکیوٹ کرتے ہیں، اور سزائیں ایسی ایسی دی جاتی ہیں کہ جو جن کو نہ قانون تسلیم کرتا نہ تاریخ تسلیم کرتی ہے، یہ بدقسمتی ہے. تو میرے ہمیشہ یہ سوچ رہی ہے کہ جب بھی آپ نے کسی سیاسی آدمی کو پروسیکیوٹ کرنا ہو، پروسیکیوٹ کرنا ہو، جی جی، یعنی اس کو عدالتی کاروائی کرنی ہو، شہادت ہو، عدالتی کاروائی ہو، تو آپ کو اس میں وقت بھی دینا چاہیے، اور وہ معاملہ ایسا ہو کہ جس کو کہا جاتا ہے کہ جسٹس شوڈ ناٹ اونلی بی ڈن، اٹ شوڈ بی سین ٹو بی ڈن، تو وہ آپ کو نظر آئے کہ یہاں انصاف ہو رہا ہے. یہ جب سے یہ معاملہ شروع ہوا، آپ پچھلی کسی بھی سیاسی لیڈر کی ہسٹری دیکھ لیں کہ اس کے خلاف جو فیصلے ہوئے ہیں، جو سزائیں ہوئی ہیں، جو جیل میں ڈالا گیا ہے، اس کو نہ کبھی قانون نے تسلیم کیا ہے، نہ تاریخ نے تسلیم کیا ہے. یہی معاملہ کچھ عمران خان صاحب کی ہوتا نظر آ رہا ہے. اچھا، اب کیونکہ آپ دیکھ لیں، جس جج نے سزا دی ہے وہ اسی نے میاں نواز شریف صاحب کو سزا دی، جی وہ ان کی عدالتوں میں، یہ اتفاق کی بات ہے کہ میں نے ایک دن حساب لگایا کہ پانچ وزیر اعظم اور ایک صدر جو ہے وہ ان کی عدالتوں میں گزرے ہیں. میں خود ان کی عدالت میں رہا ہوں، بہت اچھے آدمی ہیں. میں ان سے کافی بار چلے گئے نا، جی ریٹائر ہو گئے، جی جی، وہ تین دفعہ پہلے بھی ریٹائر ہوئے تھے. اچھا، تو وہ اس کی لمبی زندگی اللہ کرے. تو اچھے آدمیوں سے بڑی اچھی گپ شپ رہتی ہے، لیکن ان کے فیصلے تھوڑے کمزور ہوتے ہیں، تو ان فیصلوں کو میں ذرا سسٹین کرنا مشکل ہو جاتا ہے. جب آپ اپیئر ہوتے تھے ان کی عدالت، ویسے گپ شپ اس وقت بھی ہوتی؟ جی جی بالکل، عدالت کے اندر بہت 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 قانون جانتے ہیں، بہت اچھے جج ہیں. اچھا، لیکن میں کہا کہ کچھ فیصلوں میں کمی رہ جاتی ہے. تو وہ کمی کیا، ڈیلیبریٹلی چھوڑی جاتی ہے، کیوں کمی رہ جاتی ہے؟ آپ بحث کرتے رہے، لمبی کہانیاں ہیں ملک کی. اچھا، یہ پولیٹیکل کیسز ہوتے ہیں ان کی، جو ان کا ڈسپوزل بھی پولیٹیکل ہوتا ہے، اور پھر ان کے آخر میں جو فیصلے ہوتے ہیں اپیلز پر، وہ بھی پولیٹیکل ہی ہوتے ہیں. تو میں ان چیزوں کو زیادہ سیریسلی نہیں لیتا.